تو الحمد للہ چھٹی رمضان المبارک کے ہم وقت افطار کے قریب ہیں. چھ روزے گزر چکے ہیں ماہ رمضان کا, تقریباً پہلا ہفتہ اپنے اختتام کی جانب ہے. آئیے پہلے کچھ کلام سنتے ہیں, پھر انشاءاللہ قصیدہ بردہ شریف, اس کے بعد مفتی سہیل امجدی صاحب دعا کروائیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ. ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے ہم بے شمار, ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے ہم بے شمار, جانو دل تاجدار, جانو دل تم پر فدا ہے دو جہاں کے تاجدار. یا رسول اللہ سن لیجئے میری فریاد کو, دل میرا غمگین ہے اے غم غصوں کے غم گسار, میں اکیلا اور مسائل زندگی کے بے شمار, سبز گنبد و
اس در سے شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے چہرے سے ضیا پائی ان چاند ستاروں نے اس در سے شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے آتا ہے انہیں صابر ہر دکھ کے
من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن حجر محمد سرور كونين جن وانس هم بهتر خلق دو عالم سيد عرب وجم اب ہے حضرت محمد سرور ہر دو سرا آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا رو جہان آدائے سرور او محمد محترم جیندتا بے جنت آدم سب عرب تے سب عجم مولا یا صلی حبيب الله شفيع المذنبين هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتدي حبیب است و از دارم چشم التفات در بلائی نا کہانو در جمیع حادثات آپ ہیں محبوب حق اور شافع روز جزا نا کہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا اے حبیب غیر مصیبت والدی امید کا اے شفیع ناگہانی آفتا کے بے پناہ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم أكرم الخلق مالي من ألوذ به يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العملي كرامي درز خلقت من نتارم ملتجا جوست در وقت قیامت نیز در افتار اکرم المخلوق مانگوں اور میں کسے پناہ حادثات عام میں ہیں آپ میری تکیہ گا اکرم المخلوق دے بن کوڑ دے دائم پنا ہر مصیبت عام خاصش تو میری تکیہ گا مولا یا صلی وسلم كلهم يا ربي بال
بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومطايا واسع الكرم مولاي صلي دائما ابدا على حبيبي خير خلق الله كلهم على النبي وأهل البيت كلهم. سبحان الله. جزاك الله. جزاك الله. جن جن شهروں میں وقت افطار ہو چکا ہے ان سب سے گزارش کہ ہم اپنی دعاوں میں یاد رکھیں اور اہلیان کراچی انشاءاللہ ساتھ ہی افطار کریں گے جناب قبلہ مفتی سہیل امجدی صاحب یہاں تشریف فرمائیں بسم اللہ اللهم لك الحمد كما أنت أهله وصلي على محمد كما أنت أهله ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي يا رب العالمين اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات منهم الأحياء والأموات إنك قريب مجيب الدعوات ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا إله العالمين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم ہم تیری بارگاہ میں افطار کے ان لمحات میں مانگنے کے لیے آئے ہیں مولا کریم ہم تیری بارگاہ میں سائل ہیں تو جانتا ہے کہ دعا تیری بارگاہ کے علاوہ کہیں نہیں ہو سکتی ہم تیری بارگاہ میں دعا کے علاوہ کہیں اور نہیں جا سکتے مولا کریم اگر تو نے محروم لوٹا دیا تو ہم تو کہیں آنے جانے کے قابل نہیں رہیں گے افطار کے ان لمحات میں تو کسی کو محروم نہیں لوٹاتا مولا کریم ہم بھی تیری بارگاہ ہمیں اپنی جھولیاں پھیلائے اپنے ہاتھوں کو پھیلائے حاضر ہیں یا الہ العالمین ہم سب کی مغفرت فرما دے یا رب العالمین ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے خطاؤں سے درگزر فرما دے سیاہکاریاں معاف فرما دے یا الہ العالمین اے مالک و مولا ہماری زبانوں کو پاکیزگی عطا فرما
تیرے اور تیرے محبوب کے ذکر میں اس زبان کو جاری و ساری فرما، ہمارے ظاہر باطن کو پاکیزگی عطا فرما، ہمیں سجدوں کی حلاوت عبادات کی مٹھاس نصیب فرما۔ مولا کریم، آج مسلمان ہر جگہ دوسرے مسلمان سے برسر پیکار ہے، یا الہ العالمین مسلمانوں کو محبت عطا فرما، بغض و عداوت سے محفوظ و مامون فرما، یا الہ العالمین تمام عالم اسلام کی خیر فرما، جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں سب کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، تمام بیماروں کو اچھا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد نصیب فرما، تنگ دستوں کو وسعت رزق نصیب فرما، قرضداروں کو بارے کر سے سبک دوشی نصیب فرما، تیرے محبوب کا سچا مخلص امتی بننے کی توفیق نصیب فرما، والدین کی نافرمانی سے بچا۔ یا الہ العالمین، جو والدین اپنی اولاد کی نافرمانیوں سے پریشان ہیں مولا، ان والدین کی اپنی اولاد کی طرف سے آنکھوں کو ٹھنڈا فرما۔ یا الہ العالمین، ظلمت و وحشت دور فرما، ہمیں نور عطا فرما، روشنی عطا فرما۔ یا الہ العالمین، امن و سکون عطا فرما۔ اے آر وائی کی اس عظیم ٹرانسمیشن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے آر وائی کی پوری فیملی پر اپنا خاص فضل و کرم فرما، ہم سب کو یا الہ العالمین حاسدین کے حسد سے، شریروں کے شر سے، ساحروں کے سحر سے، بری نظر والوں کی بری نظر سے تادم حیات محفوظ و مامون فرما، بار بار حرم طیبین کی زیارت نصیب فرما۔ مولا کریم، ہم سب سے افطار کے ان لمحات کا صدقہ کہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا۔ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو درے پاک پیمبر کے حضور، ساتھ ایمان کے اس وقت اٹھانا مولا، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔